नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। हमारे पिछले सबक का आगाज़ अहले सब्त के वाक़े से हुआ था, जब अल्लाह ताला ने उन्हें मना फरमाया कि हफ़्ते के दिन उन्होंने मछलियाँ नहीं पकड़नी, जिसके बाद उन्होंने सरकशी की। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर जब उन्होंने इस नसीहत को बिल्कुल ही फरामोश कर दिया जो इन्हें की जा रही थी, यानी कि हफ़्ते के दिन मछलियाँ नहीं पकड़ने वाली, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन लोगों को तो हमने बचा लिया उस ग्रोह में से, उन ग्रोहों में से जो 3 ग्रोह बन गए थे। एक ग्रोह वो था कि जो मछलियाँ पकड़ने से रोकते थे, एक वो ग्रोह था जो ख़ुद तो मछलियाँ नहीं पकड़ते थे लेकिन पकड़ने वालों को मना भी नहीं करते थे, और एक ग्रोह वो था कि जो मछलियाँ पकड़ते भी नहीं थे और लोगों को मना भी करते थे। सिर्फ ये वो ग्रोह था जो अल्लाह ताला ने बचा लिया, और जो लोग ज़ालिम थे, जो नाफरमानियों से रोकते भी नहीं थे, अल्लाह ताला ने उन्हें भी सज़ा दी और उन्हें भी बंदर बना दिया था। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मज़ीद कि जब तुम्हारे परवरदिगार ने ये ऐलान किया कि वो क़यामत के दिन बनी इसराइल पर ऐसे लोग मुसल्लत करता रहेगा जो इन्हें बदतरीन अज़ाब देते रहेंगे, बिलाशुबा आपका परवरदिगार मुकर्ररा वक्त आ जाने के बाद अज़ाब देने में देर नहीं करता, बिलाशुबा वो बख्शने वाला और मेहरबान भी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने बनी इसराइल को टुकड़े टुकड़े करके ज़मीन में कई ग्रोहों में तकसीम कर दिया। इनमें से कुछ तो नेक लोग हैं और दूसरे इनसे मुख्तलिफ हैं, और हम इन्हें अच्छे और बुरे हालात से आज़माते रहें, शायद कि वो अल्लाह की तरफ पलट आएँ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसके बाद नाखल्फ लोग इनके जानशीं हुए, जो किताब के वारिस बनकर इसी दुनिया की ज़िंदगी का माल समेटने लगे और ये कहते थे कि हमें माफ़ कर दिया जाएगा। अगर वैसा ही दुनिया का माल फिर इनके सामने आएगा तो फिर इसे ले लेते हैं। क्या इनसे किताब में ये अहद नहीं लिया गया था कि वो हक़ बात के सिवा अल्लाह से किसी और बात को मंसूब नहीं करेंगे? और वो ये बात पढ़ते भी रहे हैं जो किताब में मज़कूर थी, और आखिरत का घर तो अल्लाह से डरने वालों के लिए ही बेहतर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन लोगों से कि क्या तुम्हें इतनी भी समझ नहीं? फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग अल्लाह की किताब को मजबूती से पकड़ते और नमाज कायम करते हैं, तो यकीनन हम ऐसे नेक किरदार लोगों का अजर बिल्कुल ज़ाया नहीं करते। हमारा आज का सबक आयत नंबर 171 से लेकर आयत नंबर 175 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ नक़त्नल जबला फ़ौक़हुम कअन्नहु ज़ुल्लतुम वज़न्नु अन्नहु वाक़िउम बिहिम ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून। और वो वक्त भी याद करो जब हमने इन पर पहाड़ को इस तरह ला खड़ा किया गोया वो साहिबान था, और इन्हें यकीन हो चला कि वो इन पर अभी आन गिरेगा। इस वक्त हमने इन्हें हुक्म दिया कि जो किताब हमने तुम्हें दी है इसे मजबूती के साथ पकड़ो, और जो कुछ इसमें लिखा है इसे याद रखो ताकि तुम परहेज़गार बन सको। अब इसमें यह हुआ था कि बनी इसराइल के इस दौर से ताल्लुक़ रखता है ये वाक़या जब इनके 70 मुंतखब अफराद पर बिजली गिराकर इन्हें हलाक कर दिया गया था। फिर इन्हें दोबारा ज़िंदा कर दिया गया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से। अब इनको भी और इनके साथ बनी इसराइल के दूसरे लोगों को भी तूर के दामन में लाकर खड़ा कर दिया गया, और तूर पहाड़ को इन पर इस तरह झुका दिया गया जैसे वो इनके ऊपर एक साहिबान है। अब पीछे समंदर था और आगे इनके सर के ऊपर साहिबान की तरह तूर पहाड़। इस वक्त इनसे पूछा गया, बताओ तौरात पर अमल करते हो या नहीं, और इकरार करते हो, और फिर पूरी मजबूती से इसके साथ अहद व पैमा करो, वरना इस पहाड़ को अभी तुम पर गिरा दिया जाएगा और तुम्हें कुचल दिया जाएगा। इस वक्त बनी इसराइल को अपनी नाफरमानियों और गलतियों और बदशगनियों का एहसास हुआ, और इन्होंने गुनाह से तौबा कर ली और तौरात पर अमल पैरा होने का पुख्ता इकरार कर दिया। ये वाक़या था जो हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 63 में भी पढ़ चुके हैं। आयत नंबर 172। वइज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन। और वो वक्त भी याद करो जब आपके परवरदिगार ने बनी आदम की पुश्तों से इनकी औलाद को निकाला और इन्हें ख़ुद अपने ऊपर गवाह बनाकर पूछा, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं? और वो अरवाह कहने लगी, क्यों नहीं, हम ये शहादत देते हैं, और यहाँ इसलिए किया कि क़यामत के दिन तुम ये ना कहने लगो कि हम तो इस बात से बिल्कुल बेखबर थे। अब
آیت نمبر 171 میں ہم لوگوں نے اس عہد کو پڑھا جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے کیا تھا۔ اب یہاں پوری بنی نوح انسان جو حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا ہوئی، اللہ تعالیٰ نے فرداً فرداً ہر انسان سے یہ عہد لیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد ہم نے اس کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور ان کی نسل سے تا قیامت پیدا ہونے والی اولاد کی روحوں کو اپنے سامنے ظاہر کر لیا اور ان ارواح کو وہی شکل عطا کی جو ان کی پیدائش کے بعد اب انہیں میسر ہونے والی تھی۔ بعض احادیث کے مطابق ان ارواح کی شکل چونٹیوں کی سی تھی۔ پھر ان ارواح کو مخاطب کر کے فرمایا، اس بھری کائنات کو خوب دیکھ بھال کر بتاؤ کہ کیا یہاں میرے سوا تمہیں کوئی اور پروردگار نظر آتا ہے؟ کیا میں تمہارا پروردگار نہیں؟ تو سب ارواح نے مل کر یقین کے ساتھ ہی شہادت دی کہ اے اللہ، صرف تو ہی ہمارا پروردگار ہے اور ہم کبھی بھی کسی دوسرے کو تیرا شریک نہیں بنائیں گے۔ اس عہد کو کہتے ہیں عہد الاسد۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے کہ ہمیں یہ عہد، اگر یہ اتنا ہی عہد امپورٹنٹ ہے، اہم ہے، تو ہمیں یہ ابھی تک کیوں نہیں یاد ہے؟ ہمیں یہ ہماری ذہنیتوں میں یہ اس کا کیوں نہیں ہمیں یہ عہد یاد جو ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس وقت ہم نے کیا تھا؟ انسان اللہ سے بغاوت اور اس کی نافرمانی نہیں کر سکتا تھا اگر اسے یہ یاد رہتا، اور یہ بات اللہ تعالیٰ کی مشیت کے خلاف ہے، کیونکہ یہ دنیا انسان کے لیے امتحان کی جگہ ہے، یہ دارالامتحان ہے۔ لہٰذا اس واقعے کو انسان کے شعور میں اسی لیے نہیں رکھا گیا کہ اس کا امتحان اللہ تعالیٰ کو درکار تھا۔ اب اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کے ذریعے بتا تو رہے ہیں کہ ہم نے عہد کیا ہوا ہے۔ اب قیامت کے دن ہمارے اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی حجت باقی نہیں رہتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن پاک میں بتا رہے ہیں کہ یہ عہد میں نے تم لوگوں سے لیا ہے اور تم لوگوں نے اس کی شہادت دی ہے۔ آیت نمبر 173، او تقولوا انما اشرک آباؤنا من قبل وکنا ذریۃ من بعدہم افتہلکونا بما فعل المبطلون، یا یہ کہہ دو شرک تو ہم سے پہلے ہمارے آباء و اجداد نے کیا تھا اور ہم تو ان کے بعد کی اولاد تھے، تو کیا ہمیں بھی اس قصور میں ہلاک کرتا ہے تو جو غلط کاروں نے کیا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ حجت تمام کرتے ہوئے ہمارے لیے کیا بیان فرما رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے دو اغراض بتائی ہیں۔ ایک یہ کہ انسان پر تمام حجت اگر ہو جائے، کوئی مشرک، ملحد، کافر، نافرمان انسان قیامت کے دن یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں تو اس حقیقت کا پتہ ہی نہیں چل سکا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس عہد کو سمجھنے کی استطاعت انسان کے اندر رکھ دی ہے، اور خارجی طور پر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام بھیج کر، کتابیں بھیج کر، یہ قرآن ہمارے سامنے رکھ کے ہمیں بتا دیا ہے کہ یہ عہد ہم لے چکے ہیں، اور کوئی بھی انسان اپنی گمراہی کی ذمہ داری ایک دوسرے پر نہیں ٹھونس سکتا، وہ اپنے آباء و اجداد پہ بھی نہیں تھوپ سکتا، اور خود بھی بری زماں اس سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہر شخص سے یہ عہد انفرادی طور پر لیا گیا، انڈیویجولی لیا گیا ہے۔ آیت نمبر 174، وَقَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم اپنی آیات اسی طرح تفصیل سے بیان کرتے ہیں اور اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ راہ راست کی طرف لوٹ آئیں، لوگوں کے پاس کوئی حجت نہ ہو، قیامت کے دن ان کے پاس کوئی ایکسکیوز نہ ہو کہ ہمیں تو اس بات کا نہیں پتہ، کیونکہ ہمارے پاس انبیاء آئے، ہمارے پاس کتابیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل اور شعور دیا ہے۔ ان سب چیزوں کے باوجود اگر ہم شرک کرتے ہیں تو ہم ہی ظالم ہیں، بے شک ہم ہی ظالم ہیں۔ آیت نمبر 175، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ۔ اے نبی، آپ انہیں اس شخص کا حال سنائیے جسے ہم نے اپنی نشانیاں دی تھیں، لیکن وہ ان کی پابندی سے نکل بھاگا، پھر شیطان اس کے پیچھے پڑ گیا، چنانچہ وہ گمراہ ہو گیا۔ ہمیشہ مجھے اس آیت سے بہت ہی خوف آتا ہے، اور یہ آیت مجھے سوچنے سمجھنے پر مجبور کر دیتی ہے کہ کہیں میں بھی اس کیٹیگری میں تو نہیں آتی، کیونکہ ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس اللہ کی نشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود ہیں، اور اگر ہم ان حدود کو پامال کرتے ہیں تو پھر یہی وجہ ہے کہ شیطان ہمارا جو ہے وہ ساتھی بن جاتا ہے، ہمارے پیچھے پڑ جاتا ہے اور ہمیں گمراہ کر دیتا ہے۔ دنیا اور خواہشات نفس کے پیچھے پڑنے والے لوگوں کی یہی مثال ہوتی ہے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک قرآن پاک کو ہمارے دلوں میں اتار دے، ہمارے اعمال میں ظاہر ہو جائے قرآن کی تعلیمات، اور اللہ تعالیٰ ہمیں
ایسی جو ہے وہ راہ دکھائے، ایسے رات مستقیم پر اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔